رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص زینت کا لباس خالص اللہ کی رضا مندی اور اس کی تواضع کی خاطر چھوڑ دے باوجود یہ کہ اسے وہ میسر ہے، تو اللہ ایسے شخص کو قیامت کے دن تمام مخلوق کے سامنے بلائے گا تاکہ وہ اہل جنت کے لباس میں سے جسے چاہے پسند کرے اور پہنے۔